बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज जो मैं आपसे वीडियो शेयर करने जा रही हूँ वो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर शैतान के 3 हमलों के बारे में है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर शैतान ने 3 हमले किए। वो समझता था हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम राह रास्त से हट जाएंगे, लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र अल्लाह ताला के आगे शुक्र बरकरार रहा। वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का शुमार बादशाहों में किया जाता है। आप अलैहिस्सलाम की मलकत में मुल्क शाम का इलाका बसनिया था, जहाँ आप अलैहिस्सलाम के पास 1000 बकरियों का रेवड़ था, जिनके लिए आप अलैहिस्सलाम ने चरवाहे रखे हुए थे। इसके अलावा आप अलैहिस्सलाम के पास 500 बैलों के जोड़े थे, जिनके लिए कमो बेश 500 ही ग़ुलाम थे, जो कि अपने ख़ानदानों समेत आपकी मलकियत थे। इस तरह गधों का भी एक बहुत बड़ा रेवड़ था। ये सब आपकी मलकियत था। इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये किस कदर मालो मता रखते थे। आप अलैहिस्सलाम चूँकि अल्लाह ताला के मुकर्रब बंदों में थे, तो आप अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आसमानों के फ़रिश्तों में भी मकबूल था। एक रोज़ के जब फ़रिश्ते हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ज़िक्र खैर करके उनके लिए दुआएँ मांग रहे थे, तो शैतान का उनके पास से गुज़र हुआ। इब्लीस मलऊन ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ज़िक्र सुना तो हसद और अदावत का जोश उमड़ आया। उसने फ़ौरन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इल्तिजा की और कहने लगा, इलाही, मुझे अय्यूब अलैहिस्सलाम पर तसल्लुत और इख्तियार दिया जाए कि मैं उन्हें उनके दीन के मुतालिक फ़ितने में मुब्तला कर सकूँ। बस शैतान की दुआ अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल हुई और शैतान को हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सिर्फ माल पर तसल्लुत अता फ़रमा दिया, जबकि आप अलैहिस्सलाम का जिस्म मुबारक और अक्ल व इदराक इसके अख्तियार से बाहिर थे। बस शैतान खुशी खुशी अपने ठिकाने पर वापस लौटा और फ़ौरन अपने चेलों को तलब कर लिया। इब्लीस ने अपने कारंदों से कहा, तुम्हारे पास कितनी क़ुव्वत व ताकत और इल्म है, क्योंकि अब मुझे अय्यूब अलैहिस्सलाम की दौलत पर इख्तियार मिल चुका है। और दौलत छिन जाने का दर्द ऐसा होता है कि बंदा अपने ईमान और यकीन से हाथ धो बैठता है, और यकीनन अय्यूब भी अपने ईमान में लरज़ जाएगा। मनकूल है, हर शरीर जिन और मालो मता को बर्बाद करने में ज़रा सी भी ताकत रखता था, शैतान की आवाज़ पर लब्बैक कहता हुआ तैयार हो गया। इब्लीस ने इनको फ़ौरन रवाना किया और यूँ हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर आज़माइश का पहला इम्तहान आन पड़ा। शैतानों ने आन की आन में तमाम जानवर हलाक कर दिए और ज़मीनों पर खड़ी फसलें तबाह कर दी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो एक रात पहले अपने इलाका के मालदार तरीन शख्स थे, अब उनकी मलकियत में कोई जानवर ना बचा। मगर अल्लाह के नबियों की शान ही निराली होती है। आप अलैहिस्सलाम ने ये जो भी अजीम बर्बादी देखी, फिर भी अल्लाह ताला की तारीफ़ ही की और एक लम्हा भी इबादत इलाही से तवज्जो मबज़ूल ना होने दी, हत्ता कि अफ़सोस का जुमला भी अपनी ज़बान पर ना आने दिया। दूसरी तरफ शैतान मरदूद मायूस होकर फिर बारगाह इलाही में हाज़िर हुआ और इल्तिजा की कि मुझे अय्यूब की औलाद पर भी इख्तियार दिया जाए। अल्लाह ताला ने इस मरदूद की ये इल्तिजा भी कबूल फ़रमाई और उसे इख्तियार दे दिया गया। मगर फिर भी अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म व अक़ल को शैतान के शर से महफूज रखा। चनाचा इस मलऊन ने ऐसा वार किया कि आप अलैहिस्सलाम की तमाम औलाद को भी हलाक कर दिया, और ख़ुद आप अलैहिस्सलाम के बच्चों की उस्ताद की शक्ल में आपके सामने आया और आप अलैहिस्सलाम के जज्बात को मज़ीद बरअंगेख्ता किया, जिससे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम मुतासिर हुए और आप अलैहिस्सलाम पर गरिया तारी हो गया, और आप अलैहिस्सलाम ने एक मुट्ठी खाक लेकर अपने सर पर डाली, जिससे इब्लीस को बहुत खुशी हुई और नबी अल्लाह के इस अमल को अपने हक़ में गनीमत जाना। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम फ़ौरन शैतान की चाल समझ के और अपने अमल पर नादिम होकर तौबा की, जिसे फ़रिश्ते लेकर फ़ौरन बारगाह इलाही में हाज़िर हो गए। अज़ीम सदमे बर्दाश्त करने के बाद भी जब आप अलैहिस्सलाम के कदम ना लड़खड़ाए, तो इब्लीस फिर अल्लाह की बारगाह में दरख्वास्त लेकर पहुँच गया और अर्ज़ गुज़ार हुआ, मुझे अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म पर भी इख्तियार दे दिया जाए।
اللہ تعالیٰ نے اسے آپ علیہ السلام کے جسم پر بھی اختیار دے دیا، مگر آپ علیہ السلام کی زبان اور دل کو اس کے اختیار سے باہر ہی رکھا۔ چنانچہ ایک دن آپ علیہ السلام حسب معمول عبادت الہی میں مصروف تھے کہ شیطان نے سجدہ کی حالت میں آپ علیہ السلام پر وار کیا اور آپ علیہ السلام کے گلے میں ایسی پھونک ماری کہ فوراً آپ علیہ السلام کا جسم آگ کی مانند جلنے لگا، جلد گلنے لگی، حتیٰ کہ چند ہی دنوں میں جسم میں بدبو پیدا ہو گئی۔ تکلیف کا یہ عالم تھا کہ یہ یوں محسوس ہوتا جیسے کوئی جسم کے گوشت کو کھینچ کھینچ کر الگ کر رہا ہے۔ تعفن کی وجہ سے کوئی آپ علیہ السلام کے قریب نہ آتا تھا، یہاں تک کہ لوگوں نے باہم فیصلہ کیا اور آپ علیہ السلام کو بستی سے نگال باہر کیا۔ نوبت یہاں تک آپ پہنچی کہ دیکھتے ہی دیکھتے آپ کے بدن میں زخم ہونا شروع ہوئے، زخموں میں پیپ پڑ گئی اور پیپ میں کیڑے پیدا ہو گئے، جس سے سارا بدن گلنا سڑنا شروع ہو گیا اور بدبو پیدا ہو گئی۔ عزیز رشتہ دار، ہمسائے، گاؤں والے سب اس بدبودار حالت سے گھن کھانے لگے اور انہیں گاؤں چھوڑنے پر مجبور کیا جانے لگا، مگر اللہ کے یہ برگزیدہ بندے اور نبی اس حالت میں بھی اپنے اللہ کی عبادت میں مصروف تھے اور اس کا شکر بجا لا رہے تھے۔ صبر اس طرح برقرار تھا، آخر گاؤں سے باہر دور جنگل میں جہاں کوئی آبادی نہ ہو جانا پڑا۔ بعض روایات کے مطابق 3 بیویاں اور تھیں، انہوں نے بھی طلاق مانگ لی اور آپ نے ان کو یکدم طلاق دے کر فارغ کر دیا۔ صبر اسی طرح برقرار تھا، آخر گاؤں سے باہر دور جنگل میں جہاں کوئی آبادی نہ ہو جانا پڑا۔ بعض روایات کے مطابق 3 بیویاں اور تھیں، انہوں نے بھی طلاق مانگ لی اور آپ نے ان کو یکدم طلاق دے کر فارغ کر دیا۔ محض وفادار بیوی ساتھ تھی اور 2 رشتہ دار نوجوان جو شاگرد بھی تھے، وہ آتے جاتے خبر گیری کرتے رہتے تھے۔ بیوی بھی خدمت کرتی اور ارد گرد مزدوری کر کے آپ علیہ السلام کے لیے کھانے کے لیے کچھ کما کر بھی لاتی۔ اس تگ و دو میں سالوں گزر گئے۔ میعاد کے متعلق مختلف روایات ہیں جو 7، 13، 18 سال تک ہیں۔ بہرحال بیوی بھی متواتر حق خدمت ادا کر رہی تھی۔ ایک دن کہنے لگی، آپ اپنے خدا سے اپنی صحت کے لیے دعا کیوں نہیں کرتے؟ کہنے لگے، کتنے سال ہم نے اللہ کے انعامات کے مزے لیے ہیں؟ بیوی نے کہا، 80 سال۔ کہنے لگے، کم از کم جب تک 80 سال اس تکلیف میں نہ گزر جائیں میں اللہ سے دعا کرتے ہوئے شرماتا ہوں، کیونکہ ناشکرے لوگ ہی جلدی تنگ آ کر ناشکری کی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں اور اللہ کے سب انعام و اکرام بھلا دیتے ہیں۔ میں اللہ کا شکر گزار بندہ ہی رہنا چاہتا ہوں اور اس کی بھیجی ہوئی آزمائش کو بھی صبر و شکر سے قبول کرتا ہوں۔ بیوی کی زبان سے اس تنگ دستی میں کوئی ایسی بات نکل گئی جسے انہوں نے ناپسند کیا اور کہنے لگے کہ اگر مجھے صحت ہو گئی تو میں تمہیں 100 درے لگاؤں گا، مگر اب اس اللہ کی آزمائش کا دعا مانگ کر ٹالنے کی جرت نہیں کروں گا۔ یہی بات اللہ کو پسند آ گئی۔ جبرائیل علیہ السلام آپ پہنچے اور پوچھا، اے نبی، کس حالت میں ہو؟ جواب دیا، اللہ کی رضا پر راضی ہوں اور شکر گزار بندوں کا یہی شیوا ہوا کرتا ہے۔ کہنے لگے، اگر اسی طرح بیٹھے رہے تو اللہ کے خزانوں میں ابھی بڑی سے بڑی بلائیں موجود ہیں جو قیامت تک بھی ختم نہیں ہو سکتی۔ اللہ سے دعا کرنا واجب ہے کہ اس کی مدد پہنچنی چاہیے کہ دعا کرو۔ حالت انتہا کو پہنچ چکی تھی، بولنے کی طاقت بھی باقی نہ رہی تھی، کیڑے زبان کو بھی چاٹ رہے تھے۔ اللہ سے دعا کی کہ میرے لیے شکر اور ذکر کرنے کی قوت بہا رکھ۔ حکم ہوا، یہاں ایڑی مارو۔ ایڑی مارو، ایڑی ماری تو 2 چشمے ابلتے ہوئے پانی کے نکل آئے، ایک گرم پانی کا، دوسرے ٹھنڈے پانی کا۔ حکم ہوا کہ گرم پانی سے نہاؤ اور ٹھنڈے سے پانی پیو۔ آپ نے ایسا ہی کیا، بالکل تندرست اور پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو کر بیٹھ گئے۔ اللہ نے بہشت سے چادر بھیجی، وہ اوڑھ لی اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد حضرت ایوب علیہ السلام جبرائیل علیہ السلام کے اشارے کے مطابق گھر کو روانہ ہوئے۔ وہاں پہنچ کر جبرائیل علیہ السلام نے ان کے ایک ایک فرزند کو آواز دی، وہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو گئے۔ ایسی ہی صورت مال مویشیوں کی ہوئی۔ طلاق لینے والی بیویاں پھر آپ علیہ السلام کے نکاح میں بھی آ گئیں۔ جتنی نعمتیں آپ سے چھینی تھیں اس سے 2 گنا آپ کو عطا ہو گئیں۔ ایک سرخ بادل آپ کے سر پر 3 دن رات تک سنہری ملخ برساتا رہا۔ آپ کی بیویاں جوان ہو گئیں اور ان سے 26 لڑکے پیدا ہوئے۔ آپ کے 2 کھیت تھے، ایک پر سونا برسا اور دوسرے پر چاندی۔ یہ سب عنایات ایوب علیہ السلام کے صبر کا انعام تھی۔ اللہ کا ارشاد ہے کہ وہ تو صبر ہی کے بندے ہیں جن کو قیامت میں ان کا اجر بے حساب دے دیا جائے گا۔ یوں اللہ تعالیٰ نے شیطان کے اس بیانیے کو رد فرما دیا کہ وہ سب کو بہکا سکتا ہے۔
اور جو شیطان نے اللہ تعالیٰ کو کہا تھا کہ حضرت ایوب علیہ السلام آپ کے اس لیے شکر گزار ہیں کہ ان کے پاس مال و متاع ہے، اولاد ہیں، بیویاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں آزمائش میں لا کر یہ بھی واضح کر دیا کہ حضرت ایوب علیہ السلام صرف صبر کرنے والے ہیں، شکر کرنے والے ہیں۔ جب قیامت کے دن صابرین میدان حشر میں لائے جائیں گے اور ان کو بے انتہا نعمتیں عطا کی جائیں گی، تو ان لوگوں کو جنہوں نے دنیا میں عیش و آرام اٹھائے ہیں، صابرین یعنی صبر کرنے والوں کو دی جانے والی نعمتوں کو دیکھ کر رشک پیدا ہوگا۔ اس وقت وہ اللہ سے التجا کریں گے، اے اللہ تو دنیا میں ہمیں کس سخت مصیبت یا تکلیف میں مبتلا کر کے بھیج دے تاکہ ہم بھی حضرت ایوب علیہ السلام کی طرح عالی منصب نصیب ہوں، جبکہ یہ نہیں ہو سکے گا۔ تو وہ التجا کریں گے کہ ہمیں کینچی عطا کی جائے تاکہ تیرے سامنے ہم اپنے بدن بھی کاٹ لیں اور ہم کو بھی ایوب علیہ السلام کی طرح اجر عظیم ملے، مگر پھر بھی افسوس کرنا پڑے گا کیونکہ ان کی یہ خواہش بھی پوری نہ ہو سکے گی۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ رکھے اور ہمیں مشکل حالات میں صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ان لوگوں میں شمار کریں جو کہ اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔